شان مدینے آڑے تیری جان کل جمانا بابا پاک دادانا قہر حسن حسین کنانا محمد سونا سے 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 ارشان تیری کے کیا کہنے تیری شان آڑی جوڑی شان تیری کے کیا کہنے تیری شان آڑی جوڑی شان تیری کے کیا کہنے تیری شان آڑی جوڑی منکر تے کیوں چلدا پجدا شان بتاوے تھوڑی محمد سونا سے محمد سونا سے محمد سونا سے محمد سونا سے ارشان تیری کے کیا کہنے تیرے برگا کوئی نہیں آیا اپنی بولی میں باپ کا بڑا بھائی نے کمیت آیا اور چھوٹا بھائی نے چاچا پنجابی میں بھی تایا چل رہا ہے سرائکی میں تایا کو نہیں سرائکی چاچا نے بڑا چاچا تھے چھوٹا چاچا ایویں نہیں چھوٹا چاچا تھے بڑا چاچا یہ مادر جتنے بھی ہیں نا پارٹیشن کر کے جو آئے تھے ان کی بولی میں تایا ہے جی دیکھو میں نے اس نعت کے اندر تایا لگایا ہے اور جو سبحان اللہ کہو گا میں نے سمجھ میں آؤگی کہ اس نے تایا سمجھ میں آیا ہے شان تیری کے کیا کہنے تیرے برگا کوئی نہیں آیا شان تیری کے کیا کہنے تیرے برگا کوئی نہیں آیا تیرا اتنا رتبہ بنا دیا تیرے بچیاں کا نا تایا محمد سونا سے محمد سونا سے محمد سونا سے محمد سونا سے ارشان تیری کے کیا کہنے تیرا ربیع الاول مہینہ شان تیری کے کیا کہنے تیرا ربیع الاول مہینہ جس نے دیکھ کے سینہ ٹھر جائے جس نے دیکھ کے کالج ٹھر جائے سیوا شہر مدینہ محمد سونا سے محمد سونا سے محمد سونا سے آپ کا ذوق سلامت رکھے ایک پنجابی کا شعر پڑھنا چاہتا ہوں یہاں اسی بحر میں اسی زمین پر ایک پنجابی کا شعر پڑھنے لگا میں اے او منظر ہے جدو حضور مکہ چھڑ کے تے مدینے جا گئے تے مدینے پہنچنے تے مدینے والے کئی دنوں تو اپنے گھر چ کھڑو کے پہاڑیاں تے کھڑو کے گلیاں محلے سجا کے بیٹھے سن بھائی سونا نبی آ رہا ہے اللہ دا محبوب آ رہا ہے جس ٹائم نبی پاک کی سواری سامنے نظر آئی حضور نے مکہ چھوڑیا اور مدینے تشریف لائے یہ حضور کا ایک شہر چھوڑ کے دوسرے شہر میں جانا ہے اب جب حضور ایک شہر چھوڑ کے میں سیدی صاحب سے دعا لینے کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں توجہ کرنا لوگ نے اوپر میلاد کت لکھی ہے حضور کے آن پہ جھنڈے لاؤ بتیاں اتنا خرچہ کرو نیو کرو اور واہ کرو وہاں چھوڑ کر رہنے تھے میں نے یہ بتایا نبی پاک نے مکہ چھوڑیا اور مدینہ تشریف لے گئے ایک شہر چھوڑ کے دوسرا شہر میں تشریف لے گئے حضور کا یہ افضل ہے یا حضور کا وہاں سے یہاں آنا افضل ہے اس پر تو قرآن کی دلیلیں موجود ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا ہم نے ایمان والوں پہ احسان کیا کہ اپنا محبوب ان کو دے دیا ہے حضور عرش چھوڑ کر وہ جہان چھوڑ کر اس دنیا خاکی پر تشریف لائے وہ حضور کا آنا افضل ہے جب مکے چھوڑ کر حضور مدینے جائیں تو مدینے والے خوشیاں منائیں اور نعرے لگائیں صرف نعرے نہیں لگائیں فتویٰ بھی دیں ماشاءاللہ فتویٰ بھی دیں ہے نہیں اور فتویٰ دینے لگ رہی تھی بچیاں فتویٰ دے رہی تھی طلع البدر علینا ما دعا للہ داعی پھر آگے فتویٰ کیا تھا وجبت شکر علینا یہ تو میلاد نے مستحب کو نہیں مان دے اپنا اپنا نصیب یہ تو میلاد نے مستحب بھی کو نہیں مان دے بچیاں کے پڑھ لگ رہی تھی نبی پاک کے سامنے پڑھ رہی تھی واجبات ہمارے اوپر واجب ہو گیا ہمارے اوپر واجب
واجب ہو گیا کہ ان کے آنے پر شکریہ ادا کرے. وہ بچیاں کہہ رہی تھی واجب ہو گیا اور ہم تو مستحب کہتے ہیں حضور کے آنے پر خوشی منانے کو. اب توجہ کرنا بھی میں پنجابی شیر پڑھنے لگا کہ مکیوں جس دم ہجرت کی تھی شہر مدینے پیارے, مکیوں جس دم ہجرت کی تھی شہر مدینے پیارے, لوگ گھراچوں لوگ گھراچوں باہر آ کے کھڑے اڈیکن سارے, لوگ گھراچوں باہر آ کے کھڑے اڈیکن سارے, نظراں جد سرکار تے پیا نظراں جد سرکار تے پیا سونا آ گیا سونا آ گیا سونا آ گیا. حق کے بھول گئے آپ, حق کے بھول گئے. سونا آ گیا سونا آ گیا سونا آ گیا, سرکار کی آمد, آقا کی آمد, مولا کی آمد, ملجا کی آمد, ماوا کی آمد, حضور کی آمد. ذرا اونچا بولو اور زور سے بولو, ہاتھ اٹھا کر بولو. سونا آ گیا سونا آ گیا سونا آ گیا, مدنی آ گیا, عربی آ گیا, تے دعوے نال مکیندا تیرا جو میلاد مناوے, دعوے نال مکیندا تیرا جو میلاد مناوے, خوشیاں دے گھر آمن غم کڑائی نہ آوے, خوشیاں دے گھر آمن غم کڑائی نہ آوے.